إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليمًا كثيرًا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الكلام كلام الله وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار قابل احترام حاضرين جمعة معزز خواتین ملت اللہ تعالیٰ کی تعریف و ثناء اور اس کے نبی محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم پر درود و سلام کے بعد معزز حاضرین نبی کریم علیہ السلام کو جو خصوصیات عطا کی گئیں ان میں سے ایک خصوصیت جوامع الکلم کی ہے نبی کریم علیہ السلام کی بابرکت احادیث اپنے اندر بہت سا معنی رکھتی ہیں انہی احادیث میں ایک حدیث ہے جس کو کہ امام احمد بن حنبل رحمہ اللہ نے ابو ثعلبہ الخشنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت کیا کہتے ہیں کہ میں نے کہا کہ یا رسول اللہ اخبرنی بما یحل لی ویحرم علی کہ میرے لئے کیا حلال ہیں کیا حرام ہیں مجھے ذرا بتائیں تو کہتے ہیں فصعد النبی صلی اللہ علیہ وسلم وصوب فی النظر کہ اللہ کے نبی نے مجھے اوپر سے نیچے تک اچھے سے دیکھا پھر فرمایا البر ما سکنت الیہ النفس واطمئن الیہ القلب نیکی وہ ہے کہ جس پر تمہیں سکون حاصل ہو جائے دل کو قرار حاصل ہو جائے والاثم ما لم تسکن الیہ النفس ولم یطمئن الیہ القلب اور برائی وہ ہوتی ہے کہ جس میں نفس کو سکون حاصل نہیں ہوتا دل کو قرار اطمینان حاصل نہیں ہوتا وَإِنْ أَفْتَاكَ الْمُفْتُونَ اگرچہ کہ فتوہ دینے والوں نے تمہیں فتوے دے دیئے ہوں معزز حاضرین اس حدیث کے مختصر الفاظ میں اللہ کے نبی علیہ السلام نے کئی فوائد بیان کر دیئے سب سے پہلا فائدہ تو یہ ملتا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیشہ نیکیوں سے دلوں کو سکون پہنچاتے ہیں اور یہ ایک مومن کی نشانی ہے کہ نیکی کرے تو اسے سکون حاصل ہوتا ہے اور برائی وہ ہوتی ہے
کہ جس کے کر لینے کے بعد بھی ایک مسلمان کے دل کو اطمینان و سکون نصیب نہیں ہوتا، وہ بے قرار رہتا ہے۔ جیسا کہ ایک اور حدیث میں نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا، اذا سرتک حسنتک وساءتک سیئتک فانت مؤمن، کہ جب تمہاری اچھائیاں تمہیں اچھی لگنے لگیں، تمہاری برائیاں تمہیں بری لگنے لگیں، تو یاد رکھو تم مؤمن ہو، تم ایمان والے ہو۔ اور نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے یہ بھی فرمایا کہ والاثم ما حاک فیہ نفسک، کہ برائی وہ ہوتی ہے کہ جس کے کرتے ہوئے تمہیں دل میں خلش محسوس ہوتی ہے، وَكَرِهْتَ أَن يَطَّلِعَ عَلَيْهِنَّ عَلَيْهِ النَّاسِ، اور تم اس بات کو ناپسند کرتے ہو کہ اس برائی کو کرتے ہوئے لوگ تمہیں دیکھ لیں۔ ایک اور حدیث ہے جس میں نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام سے وابسہ رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ اللہ کے نبی نے فرمایا کہ استفتی قلبک وان افتاک المفتون، اپنے دل سے فتویٰ طلب کرو، اپنے دل سے سوال کرو، اگرچہ کہ فتویٰ دینے والوں نے تمہیں فتوے کیوں نہ دے دیے ہوں۔ معزز حاضرین، اللہ تعالیٰ نے ایک مومن کے دل میں اس بات کی صلاحیت رکھی ہے، یہ طاقت اللہ نے دی ہے کہ وہ برائیوں پر اپنے اندر خلش محسوس کرتا ہے، بے قراری محسوس کرتا ہے، بے چینی محسوس کرتا ہے، اور اس کے مقابلے جب کوئی نیکی کر لے، بھلائی کا کام کر لے، تو اسے اپنے دل میں اطمینان و سکون محسوس ہوتا ہے، وہ اپنے دل میں اطمینان پاتا ہے۔ یہ نشانی نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے بیان کی کہ مومن کی نشانی ہے، ایک اچھے ایمان والے کی نشانی ہے۔ تو معزز حاضرین، انسان کو چاہیے کہ وہ اپنے تمام معاملات میں اس بات کا خیال رکھے کہ ہمیشہ نیکیوں کو اپنائے، بھلائیوں کو اپنانے کی کوشش کرے، برائیوں سے اپنے آپ کو دور رکھے۔ جس طریقے سے دل انسان کا، اپنا دل اس کو بھلائیوں پر آمادہ کرتا ہے، بھلائیوں پر اطمینان محسوس کرتا ہے، اور اگر وہی دل برائیوں کا عادی ہو جائے، نافرمانیوں کا عادی ہو جائے، ظلم و ستم کا عادی ہو جائے، تو یاد رکھے وہ دل برائیوں پر ملامت کرنا چھوڑ دیتا ہے، برائیوں پر ملامت نہیں کر پاتا، بلکہ اس کو ظاہری طور پر برائیوں پر سکون محسوس ہونے لگتا ہے۔ فویل للقاسیت قلوبهم من ذکر اللہ، اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ جو دل اللہ کے ذکر سے غافل ہو کر کے سخت ہو جائے، ایسے دلوں کے لیے ویل ہے، ہلاکت و بربادی ہے۔ معزز حاضرین، ہمیشہ کسی بھی معاملے میں، کسی کام کے کرنے سے پہلے، اخلاق و معاملات کا مسئلہ ہو یا آپسی لین دین کی بات ہو، اپنے آپ سے دریافت کریں، اپنے دل کے قرار کو تلاش کریں، اپنے دل کے سکون کو تلاش کریں۔ کئی مرتبہ ایسے ہوتا ہے، کئی معاملات ایسے ہوتے ہیں کہ انسان کسی کام کو کرتے ہوئے، کسی فیصلے کو قبول کرتے ہوئے دل میں خلش محسوس کرتا ہے، اندر سے نفس لوامہ اس پر ملامت کرتا ہے کہ کام تمہیں نہیں کرنا چاہیے تھا، یہ فیصلہ تمہیں قبول نہیں کرنا چاہیے تھا، یہ تمہارے لیے حلال نہیں ہے، یہ تمہارے لیے حرام ہے۔ معزز حاضرین، جب اس قسم کی کیفیت دلوں میں پیدا ہو جائے، تو یاد رکھیں یہ نفس لوامہ ہے جو اندر سے انسان کو آواز دے رہا ہے کہ ظاہری طور پر اگرچہ کہ کوئی آیت آپ کے لیے دلیل بن جائے، کوئی حدیث آپ کے لیے دلیل بن جائے، کوئی فتویٰ آپ کے لیے مل جائے، کوئی فتویٰ آپ کے حق میں ہو جائے، لیکن آپ اپنے دل سے ضرور پوچھیں کہ کہیں ایسا نہ ہو کہ ظاہری طور پر نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے جیسے فرمایا کہ بعض اوقات کوئی آدمی اپنا مسئلہ لے کر کے میرے پاس پہنچتا ہے، اپنی زبان کا وہ چرب ہوتا ہے، اپنے دلائل بڑی اچھے انداز سے وہ پیش کر لیتا ہے، اور میں اس کی زبان کو دیکھ کر کے، اس کی ظاہری دلائل کو دیکھ کر کے فیصلہ اس کے حق میں کر دیتا ہوں۔ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ یاد رکھو، اگر میں کسی آدمی کے حق میں فیصلہ نہ کر دوں، اس کے ظاہری دلائل کو دیکھ کر کے فیصلہ اس کے حق میں کر دوں، تو اگرچہ کہ فیصلہ میں نے اس کے حق میں کیا ہے، انما اقطع له قطعۃ من النار، میں جہنم کا ایک ٹکڑا اس کے حق میں کر رہا ہوں، اب وہ چاہے تو جہنم کے ٹکڑے کو قبول کرے، چاہے تو اسے رد کر دے۔
تو معزز حاضرین، ہمیشہ انسان ظاہری دلائل پر جا کر کے، ظاہری احادیث اور آیات کے معنی کو لے کر کے اپنے لیے کوئی فیصلے نہ کر لے، اپنے حق میں کوئی بات نہ کر لے، بلکہ وہ اپنے آپ سے سوال کرے، اپنے نفس سے سوال کرے، اپنے آپ سے اس بات کا محاسبہ کرے کہ یہ کام جو میں نے کیا ہے، یہ کام جو میں کرنے جا رہا ہوں، کہاں تک یہ میرے لیے جائز ہے، کہاں تک یہ میرے لیے حلال ہے۔ اگر نفس کو اطمینان ہو جائے تب جا کر کے انسان اس طرف آگے بڑھ سکتا ہے، اور اگر نفس کو اطمینان نہ ہو تو اسے چھوڑ کے ہٹ جائے۔ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی اس حدیث کو سامنے رکھے، دع ما یریبک الی ما لا یریبک، کہ اگر کوئی شک والی چیز ہے جو تمہیں شک میں ڈال رہی ہے، ایسے تمام معاملات کو، تمام باتوں کو چھوڑ دو، اور ایسی چیز کو لو، ایسے معاملے کو اختیار کرو جس میں تمہیں کسی قسم کا کوئی شک نہ ہو، بلکہ تمہیں اطمینان ہوتا ہو۔ الصدق تمأنینہ، الصدق تمأنینہ، اللہ کے نبی نے کہا کہ ہمیشہ سچائی انسان کو سکون پہنچاتی ہے، سچائی انسان کو سکون پہنچاتی ہے۔ معزز حاضرین، جن لوگوں سے کہا گیا کہ استفت قلبک و ان افتاک المفتون، کہ اپنے دل سے پوچھو اگرچہ کہ فتویٰ دینے والوں نے فتوے کیوں نہ دے دیے ہوں، صحابہ اس کے مخاطب ہیں، اور ہر وہ مومن اس کا مخاطب ہے جس کا دل ایمان سے بھرا ہو، جس کے دل میں اللہ پر ایمان ہو، اللہ پر یقین ہو۔ ایسے ہی لوگ در حقیقت اپنے دل سے فتویٰ پوچھیں، اپنے دل سے سوال کریں، تو ایسے ہی لوگوں کو ان کے دل صحیح راہ کی طرف رہنمائی کرتے ہیں۔ ورنہ اگر دل میں چور ہو، دل میں نفاق بھرا ہو، دل میں اللہ کی نافرمانیاں ہو، تو یاد رکھے ایسے دلوں سے حالات دریافت نہیں کیے جاتے، کیونکہ جن کے دل الٹے ہو چکے ہوں، جن کے دلوں پر مہر لگ چکی ہو، جن کے دل برائیوں کے عادی ہو چکے ہوں، ایسے دل ہمیشہ انسان کو برائیوں ہی کی طرف آمادہ کرتے ہیں۔ معزز حاضرین، امام قرطبی رحمہ اللہ فرماتے ہیں، من اکثر من مواقعت الشبہات اظلم علیہ قلبہ، کہ جو آدمی مشکوک مشتبہ چیزوں میں بہت زیادہ اپنی زبان لگانے لگے، بہت زیادہ مشتبہ چیزوں کا استعمال کرنے لگے، اللہ تعالیٰ اس پر اس کے دل کو تاریک کر دیتے ہیں۔ لِفُقْدَانِ نُورِ الْعِلْمِ وَنُورِ الْوَرَعِ، کیونکہ نہ علم اس کے پاس ہے، نہ تقویٰ اس کے پاس ہے، فَيَقَعُ فِي الْحَرَامِ وَلَا يَشْعُرُ بِهِ، تو ایسے لوگ جو بہت زیادہ مشکوک اور مشتبہ چیزوں کو استعمال کرتے ہیں، ڈاؤٹ فل چیزوں کو استعمال کرنے لگتے ہیں، تو کہتے ہیں امام قرطبی رحمہ اللہ، ایسے لوگ حرام میں پڑ جاتے ہیں، حرام کا ارتکاب کر لیتے ہیں، جس کا احساس تک ان کو نہیں ہوتا، ان کے دل نور سے محروم ہوتے ہیں، جس کا اشارہ اللہ نے اس طرف کیا، افمن شرح اللہ صدر الاسلام فہو علی نور من ربہ، کہ جس کے دل کو اللہ تعالیٰ، جس کے سینے کو اللہ تعالیٰ اسلام کے لیے کھول دے، تو اپنے رب کی طرف سے ایک نور پا لیتا ہے۔ اور اسی طرف اشارہ کرتے ہیں، اللہ نے فرمایا، فَوَيْلٌ لِلْقَاسِيَةِ قُلُوبُهُمْ مِنْ ذِكْرِ اللَّهِ، جو اللہ کے ذکر سے غافل ہو کے رہ جائیں، ایسے سخت دلوں کے لیے اللہ نے ویل و عذاب رکھا ہے۔ اور معزز حاضرین، اپنے دلوں سے کب مسئلہ پوچھا جائے؟ اپنے دلوں سے بات اس وقت پوچھی جاتی ہے جب دل میں شک پیدا ہونے لگے، اور مسئلے میں کوئی واضح دلیل نہ ہو، کوئی واضح دلیل موجود نہ ہو۔ اگر دلیل واضح طور پر موجود ہو کہ یہ حلال ہے، یہ حرام ہے، یہ تمہارا ہے، یہ اس کا ہے، دل اندر سے گواہی دیتا ہے کہ تمہارا اس پہ کوئی حق نہیں بنتا، یہ فلاں کا حق ہے، دل اس پہ گواہی دیتا ہے کہ تم اس پہ تان نہیں کر سکتے، غلطی تمہاری ہے، تو ایسے وقت دلوں سے فتویٰ نہیں پوچھا جاتا، دلیل بہت کافی ہوتی ہے، دلیل بہت کافی ہوتی ہے۔ دلیل لے کر کے انسان اپنے دل کے وسوسوں کو دور کرے، اپنے دل کے شبہات کو دور کرے، اور اپنے آپ کو دلیل کا تابع بنائے رکھے۔ ورنہ انسان اگر اپنے مریض اور بیمار دل سے فتوے طلب کرنے لگے، اپنے دل کی بات ماننے لگے، دل ایمان سے خالی ہو، دل میں نفاق بھرا ہوا ہو، دل میں نافرمانیاں بھری ہوئی ہوں، تو ایسے دل ویسے انسان کو برائیوں ہی کی طرف آمادہ کرتے ہیں۔ اور معزز حاضرین، اپنے معاملات کو صاف رکھنے کی کوشش کریں، ہمیشہ سچائی کو لازم پکڑے رہیں، ورنہ شیطان جیسا نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں کہ انسان کی رگوں میں خون کی طرح دوڑتا ہے، انسان کی رگوں میں خون کی طرح دوڑتا ہے۔ اپنے نفس کے وساوس سے ہمیشہ انسان اللہ تعالیٰ سے پناہ طلب کرتا رہے،
اپنے نفس کے وساوس سے اللہ تعالیٰ کی پناہ مانتا رہے۔ وَمِن شَرِّ نَفْسِ وَشَرِّ الشَّيْطَانِ، یہ دعاؤں کے الفاظ ہیں کہ اللہ کے نبی نے ہمیں سکھایا کہ ہمیں نفس کے شر سے محفوظ رکھ، ہمیں شیطان کے شر اور وساوس سے محفوظ رکھ۔ تو معزز حاضرین، اپنی دلی کیفیات کو درست کرنے کی کوشش کریں، اپنے دل کو نیکیوں کا عادی بنائیں، برائیوں سے اپنے دلوں کو پاک رکھنے کی کوشش کریں۔ یہی نفس لوامہ ہے، یہی قلب سلیم ہے جو اکیلے میں بھی آپ کو صحیح راستے کی طرف رہنمائی کر سکتا ہے۔ اگر اس دل کو آپ نے برباد کر دیا، گناہوں کے ذریعے اور غلط چیزوں کے استعمال کے ذریعے اپنی سب سے بڑی مدد کو آپ نے اگر کھو دیا، تو مشکل اوقات میں کوئی آپ کے ساتھ نہیں ہوگا، شیطان آپ کے ساتھ ہوگا جو ہلاکت تک اور بربادی تک تمہیں پہنچائے گا۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں اپنے دلوں کو پاک صاف رکھنے، اپنے دلوں کو نیکیوں سے معمور رکھنے، اپنے دلوں کو ہر قسم کی برائیوں سے محفوظ رکھنے کی توفیق نصیب فرمائے۔ آمین۔ اقول قولی هذا واستغفر الله لی ولکم ولسائر المسلمین من کل ذنب فاستغفروه انه هو الغفور الرحیم۔ الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد۔ معزز حاضرین، ایک واقعہ ہے، ابن ابی لیلا کہتے ہیں کہ ایک مرتبہ میں کہیں چل رہا تھا، شام، ملک شام میں بہت سے لوگ ساتھ تھے، اتنے میں کیا دیکھتا ہوں کہ چلتے چلتے ایک آدمی نے ایک انار اٹھا لیا اور اپنے آستین میں انار چھپا لیا۔ تو کہتے ہیں کہ میں نے بڑا تعجب کیا کہ یہ کیا کام کر رہا ہے۔ آگے گزرے، اس آدمی کا گزر ایک فقیر پر سے ہوا، وہ انار نکال کے اس نے فقیر کو دے دیا، وہ انار اٹھا کر کے اس نے فقیر کو دے دیا۔ تو کہتے ہیں کہ مجھے اس پر بھی بڑا تعجب ہوا کہ یہ کیا حرکت کر رہا ہے۔ تو میں نے اس سے بلایا، اس سے پوچھا کہ تم نے کیا کیا ہے کہ تم نے وہاں سے انار اٹھایا اور اس فقیر کو، بھکاری کو تم نے دے دیا۔ تو کہنے لگا کہ آپ یہ کہتے ہیں، کیا تمہیں نہیں پتا کہ میں نے جب یہ انار لیا تو ایک برائی میرے حق میں لکھی گئی تھی، اور جب میں نے اس فقیر کو دے دیا تو اس کے بدلے میرے حق میں 10 نیکیاں لکھی گئیں، میرے حق میں 10 نیکیاں لکھی گئیں۔ تو ابن ابی لیلہ نے اس سے کہا، اما علمت انک اخذتها فکان سیئہ واعطیتها فلم تقبل منک، کیا تم کو یہ نہیں پتا کہ جب تم نے لیا تو نیکی، برائی تمہارے حق میں لکھ دی گئی، اور جب تم نے دیا تو تمہارے حق میں کوئی نیکی نہیں لکھی گئی، تم سے وہ قبول ہی نہیں ہوا، کیونکہ تمہارا مسئلہ نہیں تھا، وہ تمہارا مال نہیں تھا، کسی اور کا مال تم نے دیا ہے، کسی اور کا مال تم نے دیا ہے۔ معزز حاضرین، انسان کے وسوسے اس کو بعض اوقات گمراہ کر دیتے ہیں، نیکیوں کے بجائے ظاہری چھوٹی نیکیوں کی طرف آمادہ کرا کے بڑی بڑی برائیاں اس سے کروا لیتے ہیں۔ تو انسان اپنے نفس کے شر سے ہمیشہ بچتا رہے، ہمیشہ اللہ تعالیٰ کی پناہ طلب کرتا رہے۔ استفتی قلبک وینفتاک المفتون، اپنے دل سے پوچھو، اگرچہ کہ مفتیوں نے فتوے ہزار دے دیے ہوں، کہیں ایسا نہ ہو کہ ہمارا دل کسی برائی پر ہم کو آمادہ کر دے، اس کے بعد چھوٹی موٹی نیکیاں کروا کے برائیاں ہم پر لدوا دے۔ بہت سے مسائل میں ایسے ہوتا ہے کہ ہم نے غلطی اس لیے کر لی کہ اس کے بعد ہمیں نیکی بڑی کرنی ہے۔ یہودیوں نے کیا کیا، جب ان پر چربی حرام کر دی گئی، چربی کو پگھلا کر کے تیل بنایا، تیل بیچنے لگے، اپنے نفس کو تسلی دینے لگے کہ ہم نے خیر کا کام کیا ہے، ہم نے حلال کام کیا ہے۔ ایسے بہت سے مسائل ہوتے ہیں، ایسے بہت سے مسائل ہوتے ہیں جس میں انسان کو شیطان وسوسہ دلاتا ہے کہ چلو کر لو، توبہ استغفار کر لیں گے، اللہ معاف کرنے والا ہے، درگزر ہو جائے گا، معاملہ نمٹ جائے گا۔ یاد رکھیں، ایسے دل انسان کو گمراہ کر دیتے ہیں،
ایسے وسوسے انسان کو برباد کر دیتے ہیں۔ ان حدیثوں کا یہ معنی نہیں ہے استفتی قلبک کہ اپنے دل سے پوچھو، اپنے آپ سے پوچھو کہ اپنا دل کسی برائی پر آمادہ کرا کر کے کوئی نیکی کروا کر کے تسلی دلوا دے، ایسی بات نہیں ہے۔ جو حرام ہے وہ حرام ہے، جو حلال ہے وہ حلال ہے، تمام معاملات صاف ہیں۔ کوئی بندہ شیطان کے ورغلانے میں آ کر کے اپنے آپ کو گمراہی کے راستے پر لے کر کے نہ چلے، اپنے آپ کو غلط راستے پر لے کر کے نہ چلے۔ جیسا کہ یوسف علیہ السلام کے بھائیوں نے کیا کہا، یوسف کو اٹھا کر کے پھینک دیں گے، اس کے بعد ہم نیک بن جائیں گے، وَتَكُونُ مِن بَعْدِ قَوْمًا صَالِحِينَ، نیک بن کے رہیں گے۔ یاد رکھے برائیوں کی بڑی سخت پکڑ ہوتی ہے، اگرچہ کہ دل آپ کو غلط چیزوں پہ آمادہ کر رہا ہو، غلط چیزوں کی دعوت دے رہا ہو، یاد رکھیں اپنے دل کو ہمیشہ بھلائیوں کا عادی بنائیں، نیکیوں کا عادی بنائیں، جھوٹی تسلیاں نہ دیں، جھوٹے دلاسے نہ دیں، یہ جھوٹے دلاسے انسان کو برباد کر دیتے ہیں۔ ہاں جہاں پر معاملہ صاف ہو، معاملہ کسی اور کے حق میں فیصلہ ہونے والا ہو یا آپ کے حق میں فیصلہ ہونے والا ہو، آپ کو پتا ہے کہ یہ بات غلط ہے، اپنے دل سے آپ پوچھیں، اگر دل میں اطمینان نہ ہو تو ایسے کام نہ کریں، ایسی بات نہ کریں، ایسے فیصلے قبول نہ کریں۔ وَإِنْ أَفْتَاكَ الْمُفْتُونَ، اگرچہ کہ فتوے دینے والوں نے ہزاروں فتوے کیوں نہ دے دیے ہوں، آپ کے لیے اس کو حلال کر دیا ہو، جائز کر دیا ہو۔ بڑے افسوس کے ساتھ ہمارا مسئلہ یہ ہے کہ ہم اپنی تجویز کے لیے، اپنے کو جائز قرار دینے کے لیے مختلف ہیلوں بہانوں کو اپناتے ہیں۔ ان تمام ہیلوں بہانوں کا مسئلہ اس دل کے ساتھ ہے جس دل میں چور بسا ہے، جس دل میں برائیاں بسی ہیں۔ اللہ تعالیٰ سے ہمیشہ دعا کرتے رہیں کہ اللہ تعالیٰ ہمارے دلوں کو نیکیوں سے معمور رکھے، نیکیوں سے آباد رکھے، اور اللہ تعالیٰ ہمارے دلوں کے تمام وساوس سے ہماری حفاظت فرمائے۔ اللہ تعالیٰ ہمارے دلوں کے شر سے ہمیں محفوظ رکھے، ہمارے نفس کے شر سے ہمیں محفوظ رکھے، اور اللہ تعالیٰ ہمارے دلوں میں ایمان کی روشنی عطا فرمائے، اور ہر قسم کی ظلم کی زلالت کی اور ہر قسم کی کفر و شرک کی فسق و بدعات کی تاریکیوں سے ہمارے دلوں کو محفوظ رکھے، اور اللہ تعالیٰ نفس لوامہ کو ہماری ہدایت کا ذریعہ بنائے۔ آمین۔ ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا واخطأنا، ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا، ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين، ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار۔ إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما، اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وارض اللهم عن الخلفاء الأربعة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن الصحابة أجمعين وعنا معهم بعفوك وكرمك يا أكرم الأكرمين، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون، اذكروا الله يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون۔